अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद के कई मकामात पर गैस कनेक्शन KYC अपडेट करवाने खवातीन की तवील कतारें। हैदराबाद में सर्दी की लहर में इजाफा। जम्मू और कश्मीर के खुसूसी मौक़िफ़ की मनसूखी पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। और डॉक्टर मोहन यादव होंगे मध्य प्रदेश के नए वज़ीर आला। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद के कई मकामात पर गैस कनेक्शन KYC अपडेट करवाने खवातीन की तवील कतारें। कांग्रेस पार्टी की जानिब से पकवान गैस 500 रुपये में देने के वादे के बाद हैदराबाद में LPG डीलर्स के पास खवातीन की बड़ी तादाद देखी जा रही है, जो कांग्रेस हुकूमत की जानिब से 500 रुपये में गैस सिलेंडर्स की फराहमी के वादे के बाद अपना KYC अपडेट करवाने के लिए गैस एजेंसीज पहुँच रही हैं। कांग्रेस ने जो 6 जमानतों का तेलंगाना की आवाम से वादा किया था, उनमें घरेलू पकवान गैस सिलेंडर की 500 रुपये में फराहमी भी शामिल है। ताहम उसके लिए घरेलू पकवान गैस सारिफिन को एजेंसीज के पास KYC अपडेट करवाना होगा। पुराने शहर के साथ साथ मुशीराबाद, टोली चौकी, अलवाल और सनत नगर के भी शुमूल कई इलाकों में खवातीन गैस एजेंसियों के सामने कतारों में नजर आ रही हैं। KYC को अपडेट करने के लिए 31 दिसंबर आखिरी तारीख दी गई है। चंद्रबाबू नायडू ने KCR की अयादत। तेलुगु देशम पार्टी के चीफ एन चंद्रबाबू नायडू ने साबिक चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की अयादत की। चंद्रबाबू नायडू आज हैदराबाद के यशोदा हॉस्पिटल पहुंचे, जहां KCR से इलाज हैं। उन्होंने KCR से मुलाकात की, उसके बाद डॉक्टर से उनकी सेहत से मुताल्लिक़ तफसीलात हासिल की। KCR अपनी रिहाइशगाह में पाँव फिसल जाने के नतीजे में तवाज़ुन खो जाने की वजह से गिरकर जख्मी हो गए थे। यशोदा हॉस्पिटल में साबिक चीफ मिनिस्टर के कुल्हे की सर्जरी की गई और इस वक्त डॉक्टर्स की निगरानी में है और तेजी के साथ रुबे सेहत हो रहे हैं। रेवंत भैया आपसे बात करनी है। चीफ मिनिस्टर फौरी पहुंच गए आवाज देने वाली खातून के पास। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी को एक खातून ने आवाज़ देते हुए कहा कि रेवंत अन्ना आपसे बात करनी है। आवाज़ सुनकर वो फौरी उस खातून के पास पहुंच गए। ये वाक़या इतवार के दिन हैदराबाद के यशोदा हॉस्पिटल में पेश आया। चीफ मिनिस्टर जब साबिक चीफ मिनिस्टर KCR की इयादत के लिए हॉस्पिटल पहुंचे तो उस वक्त एक खातून ने उन्हें देकर आवाज़ दी, रेवंत भैया आपसे बात करनी है। चीफ मिनिस्टर ने हाथ के इशारे से खातून को वहीं रुकने को कहा और ख़ुद उनके पास पहुँच गए। उनके मसले से वाक़फियत हासिल की। खातून ने चीफ मिनिस्टर को बताया कि उनकी बच्ची हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है और इलाज के लिए काफ़ी रकम खर्च हो रही है, लिहाजा मदद की जाए। चीफ मिनिस्टर ने ओहदेदारों को फौरी इस मसले की यकसोई की हिदायत दी। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हैदराबाद में सर्दी की लहर में इजाफा। तेलंगाना भर में सर्दी की शदीद लहर जारी है, जबकि शहर हैदराबाद में रात के औकात में दर्जे हरारत में बहुत ही कमी देखी जा रही है। कई मकामात पर अक़ल तरीन दर्जे हरारत 14 डिग्री से 19 डिग्री सेल्सियस के करीब रिकॉर्ड किया जा रहा है। 10 दिसंबर की रात हैदराबाद के कई मकामात पर अक़ल तरीन दर्जे हरारत रिकॉर्ड की गई। एक तरफ मौसम की शिद्दत और दूसरी जानिब तूफ़ान के असर से भी सर्दी की लहर में इजाफा देखा जा रहा है। रात के औकात में शहर की सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से कम देखी जा रही है और लोग गर्म कपड़े खरीदते नजर आ रहे हैं। वक्फ बोर्ड माइनॉरिटी फाइनेंस उर्दू एकेडमी हज कमेटी के चेयरमैन बर्खास्त। तेलंगाना हुकूमत के अहकामात। तेलंगाना में इख्तिदार की तब्दीली के बाद भी BRS दौरे हुकूमत में तकर्रुर करदा 54 मुख्तलिफ कारपोरेशन के चेयरमैन को आज कांग्रेस हुकूमत ने बर्खास्त कर दिया है। उनमें चेयरमैन वक्फ बोर्ड मोहम्मद मसीउल्लाह खां, चेयरमैन हज कमेटी मोहम्मद सलीम, चेयरमैन उर्दू एकेडमी मोहम्मद मुजीबुद्दीन, चेयरमैन माइनॉरिटी फाइनेंस कारपोरेशन इम्तियाज इसाक व दिगर शामिल हैं। सब इंस्पेक्टर की मारपीट से एक शख्स की मौत का इल्ज़ाम, नाश के साथ रिश्तेदारों का एहतजाज। तेलंगाना के ज़िले नलगुंडे में वाक़या सब इंस्पेक्टर की मारपीट के नतीजे में एक शख्स के फौत हो जाने का इल्ज़ाम आयद करते हुए मुतवफ़ी के अरकान ख़ानदान ने पुलिस स्टेशन के सामने नाश के साथ एहतजाज किया। ये वाक़या ज़िले नलगुंडे में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक चिंतपल्ली मंडल के पुल्लेपल्ली रामनगर ग्राम पंचायत के तहत वाक़े पालम तांडा से ताल्लुक़ रखने वाले 60 साला सूर्या नायक और उसके भाई भीमा नायक के दरमियान अराजी का तनाज़ा था। इस दौरान भीमा नायक ने चिंतपल्ली पुलिस स्टेशन में अपने भाई के खिलाफ शिकायत की। इल्ज़ाम आयद किया गया है कि सब इंस्पेक्टर सतीश रेड्डी ने सूर्या नायक को पुलिस स्टेशन तलब करते हुए उसे शदीद ज़दोकोब किया, जिसके नतीजे में उसकी तबीयत बिगड़ गई और हॉस्पिटल मुंतकिल करने के दौरान वो फौत हो गया। सूर्या की मौत के बाद उसके रिश्तेदारों ने नाश के साथ पुलिस स्टेशन के सामने एहतजाज किया, जिसकी वजह से कशीदगी फैल गई। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही आला ओहदेदारों ने
فوری طور پر سب انسپکٹر کا تبادلہ کرتے ہوئے اسے ہیڈ کوارٹر سے اٹیچ کر دیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ جموں و کشمیر کے خصوصی موقف کی منسوخی پر سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا۔ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 370 کی منسوخی سے متعلق اہم فیصلہ سنایا ہے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پر مشتمل بینچ نے آرٹیکل 370 کو منسوخ کرنے مرکز کے فیصلے کی مدافعت کی، تاہم اس فیصلے میں آئینی بینچ میں اختلاف پایا گیا۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا کہ جب کشمیر کا ہندوستان میں شامل کیا گیا تو کوئی خصوصی حیثیت نہیں تھی، اس لیے کشمیر کے لیے کوئی الگ خود مختاری نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کا خصوصی آئین صرف سہولت کے لیے ہے۔ چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے واضح کیا کہ وہ جموں و کشمیر کے مسئلے پر صدر کے اعلان میں مداخلت نہیں کر سکتا۔ سپریم کورٹ نے جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت کو منسوخ کرتے ہوئے مرکزی حکومت کی طرف سے 2019 میں آرٹیکل 370 کی منسوخی کو چیلنج کرنے والی عرضی پر یہ فیصلہ سنایا۔ اس نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ وہ جموں و کشمیر کے معاملے میں مرکزی حکومت کے فیصلے میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ درخواست گزاروں کے دلائل کو مسترد کر دیا۔ یہ واضح کیا گیا کہ دوسری ریاستوں کو جموں و کشمیر کے آئینی حقوق میں کوئی خاص بات نہیں ہے۔ واضح رہے کہ 5 اگست 2019 کو مرکزی حکومت نے آرٹیکل 370 کو منسوخ کر دیا۔ ریاست کو 2 مرکزی زیر انتظام علاقوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ مقامی سیاسی جماعتوں نے اس کی شدید مخالفت کی۔ مرکز کے فیصلے کو چیلنج کرتے ہوئے سپریم کورٹ میں عرضیاں داخل کی گئیں۔ عدالت نے کافی دیر تک درخواستوں پر سماعت کے بعد آج حتمی فیصلہ سنایا ہے۔ ڈاکٹر موہن یادو ہوں گے ریاست مدھیہ پردیش کے نئے وزیر اعلیٰ۔ مدھیہ پردیش میں وزیر اعلیٰ کا عہدہ کون سنبھالے گا، اس کو لے کر کئی دنوں سے جاری قیاس آرائیاں آج ختم ہو گئیں۔ ایم پی لیجسلیچر پارٹی میٹنگ میں موہن یادو کے نام پر اتفاق رائے ہو گیا ہے اور اب وہ ایم پی کے نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ ڈاکٹر موہن یادو جنوبی اجین سے رکن اسمبلی ہیں، جبکہ جگدیش دیوڑا اور راجندر شکلا کو نائب وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے۔ نریندر سنگھ تومر ایم پی مجلس اسمبلی کے اسپیکر ہوں گے۔ ڈاکٹر موہن یادو نے 2023 کے مدھیہ پردیش اسمبلی انتخابات میں جنوبی اجین سیٹ سے 95,699 ووٹ حاصل کیے تھے اور انہوں نے کانگریس کے چیتن پریم نارائن یادو کو 12,000 سے زائد ووٹوں سے شکست دی۔ وہ پہلی مرتبہ سن 2013 میں ایم ایل اے بنے تھے۔ قابل ذکر ہے کہ بی جے پی کے اس بڑے سیاسی اقدام، جس میں 1 ہفتے سے زیادہ کا وقت لگ گیا، نے شیوراج سنگھ چوہان کے دور کے خاتمے کا اعلان تھا، کیونکہ شیوراج راج وزیر اعلیٰ عہدے کی دوڑ میں سب سے آگے تھے۔ شیوراج 4 مرتبہ 2005، 2008، 2013 اور 2020 میں وزیر اعلیٰ کے عہدے کے لیے منتخب ہوئے تھے۔ کشمیر میں آج حالات معمول پر تھے۔ بی جے پی حکومت کے دفعہ 370 کی منسوخی کے فیصلے پر سپریم کورٹ نے اس وقت حتمی مہر لگا دی جب عدالت عظمیٰ کی 5 رکنی آئینی بینچ نے کہا کہ یہ آئینی حیثیت دفعہ 370 عارضی تھی اور صدر ہند کو جموں کشمیر کا کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے اختیارات حاصل ہو سکتے ہیں۔ جموں کشمیر بالخصوص وادی کشمیر میں عدالت کے فیصلے کے پیش نظر سیکورٹی فورسز کافی چوکس تھے اور حساس مقامات پر اضافی سیکورٹی اہلکاروں کو تعینات کیا گیا تھا۔ سوشل میڈیا پر پولیس کی نگرانی بڑھائی گئی تھی اور صارفین کو منتبہ کیا گیا تھا کہ وہ غلط خبریں، افواہیں اور اشتعال انگیز مواد شائع کرنے سے اجتناب کریں، وگرنہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ پولیس نے اگرچہ یہ واضح نہیں کیا کہ یہ اقدامات عدالت کے فیصلے کے پیش نظر کیے گئے تھے، البتہ عوامی حلقوں نے پولیس کی تنبیہ سمجھ لی اور اس فیصلے پر اپنا موقف رکھنے سے خبردار رہے۔ لوگوں نے خاموشی میں ہی اپنی حفاظت سمجھ لی۔ سری نگر میں ٹریفک معمول کے مطابق جاری رہا، جبکہ کاروباری مراکز بھی معمول کے مطابق کام کرتے رہے۔ وہیں دیگر اضلاع میں بھی حالات معمول کے مطابق تھے۔ سعودی عرب میں آئندہ ماہ سے کرائے کی ادائیگی صرف ایجار پورٹل سے ہوگی۔ پیش ہے اس سلسلے میں ہمارے نمائندے کین واصف کی رپورٹ۔ سعودی عرب میں مکانات، بلڈنگز وغیرہ کے مالکان کرایہ وصولی ریئل اسٹیٹ ایجنٹس اخاری کے ذریعے کرتے ہیں اور اکثر اخاری اور کرایہ دار کے بیچ تنازعات پیدا ہوتے رہتے ہیں۔ اسی کے سدباب کے لیے حکومت نے ایک حل نکالا ہے۔ سعودی عرب میں ریئل اسٹیٹ جنرل اتھارٹی کے ترجمان تیسار المفرج نے کہا ہے کہ آئندہ ماہ جنوری 2024 سے کرائے کی ادائیگی صرف ایجار پورٹل کے ذریعے ہی کی جائے گی۔ العربیہ چینل سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایجار پورٹل کے سوا کسی بھی ذریعے سے کرائے کی ادائیگی ناقابل قبول ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ پابندی کرایہ جات کے سلسلے میں مالیاتی لین دین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے لگائی
گئی ہے۔ ریئل اسٹیٹ جنرل اتھارٹی کے ترجمان نے کہا کہ ایجار پورٹل کے ذریعے کرائے کی ادائیگی دھوکے بازی کا دائرہ محدود کرے گی، اس پر پابندی کی صورت میں ثالثوں کی طرف سے ناجائز فائدہ اٹھانے والی صورتحال ختم ہو جائے گی۔ ریئل اسٹیٹ جنرل اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ایجار پورٹل کے آغاز سے اب تک 8 ملین کرائے کے معاہدوں کی رجسٹریشن کرائی گئی ہے۔ قانون کے مطابق کسی بھی فلیٹ، عمارت، دکان یا دیگر جائیداد کو کرائے پر دیتے وقت حکومت کے ایجار سسٹم میں کرائے نامے کو رجسٹر کرنا لازمی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد کے کئی مقامات پر گیس کنیکشن KYC اپڈیٹ کروانے خواتین کی طویل قطاریں۔ حیدرآباد میں سردی کی لہر میں اضافہ۔ جموں و کشمیر کے خصوصی موقف کی منسوخی پر سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، اور ڈاکٹر موہن یادو ہوں گے مدھیہ پردیش کے نئے وزیر اعلیٰ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔